بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. برادرم حاجی عبدالستار صاحب سے ایک دیرینہ تعلق تھا، اور یہ تعلق اس وقت اور بہت مضبوط ہو گیا جب انہوں نے اپنے بچے مجھے عطا فرمائے کہ ان کو تعلیم و تربیت کے لیے آپ قبول کریں. سو الحمدللہ ان بچوں نے وہاں جامعہ دارالعلوم اسلامیہ میں تعلیم کی تکمیل کی، اور آج آپ کے سامنے یہ ثمر بار آور نظر آ رہا ہے. اور کسی آدمی کے لیے اس سے بڑی خوش قسمتی کیا ہوگی کہ اس کے پیچھے اس کا صدقہ جاریہ موجود ہے. اور یہ الحمدللہ حاجی عبدالستار صاحب اپنی زندگی میں بھی دیکھتے رہے، اور آئندہ بھی ان کو اس کے ثمرات آخرت کے ذخیرے میں نظر آئیں گے. اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، پل پل ان کی کروٹ اور راحت نصیب فرمائے، اور ان لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے. والدین بہت بڑا سایہ ہوتے ہیں. والدین کا اٹھ جانا حقیقتاً ایک شفقت اور رحمت کا ختم ہو جانا ہے. اور اس وقت ان حالات کے اندر جبکہ علماء کے لیے اور مدارس کے لیے بہت ہی کٹھن حالات ہیں، ان حالات میں سرپرست کا اٹھ جانا بہت ہی امتحان کی بات ہے. اللہ تعالیٰ ان سب حضرات کو ثابت قدم رکھے، اور ان کو ان کے لیے ذخیرہ آخرت بنائے. اللہ تعالیٰ ان کے اعمال اور ان کی کارگزاری کو اللہ تعالیٰ قبول اور منظور فرمائے، اور ان کے لیے اس کو مغفرت کا درجہ بنائے. یقیناً ان کی خدمات دنیاوی معاملات میں تو بہت ہی معتدل اور بہت ہی عمدہ مزاج کے مالک تھے. ان سے کئی دنیاوی معاملات بھی کیے، اور اس میں اندازہ ہوا کہ نہایت اعتماد کے ساتھ کام کرنے والے آدمی تھے. اور پھر جب یہ دینی معاملہ ان سے شروع ہوا اور طلبہ ہمارے یہاں آنے لگے اور ان کے بچے یہاں ہمارے یہاں پڑھنے لگے، تو ہمیں احساس ہوا کہ ان کو کس قدر محبت اور لگن ہے، کس شوق اور یعنی لگن سے انہوں نے ان بچوں کو تعلیم دلوائی. اور یقیناً پھر اس کے بعد صرف یہی نہیں کہ عام طور پر لوگ بچوں کو مدرسے میں پڑھا لیتے ہیں اور اس کے بعد پھر اپنے کاروبار میں لگا لیتے ہیں، لیکن میں یہ دیکھ کر ہمیشہ یہ خوشی اور محسوس کرتا ہوں کہ انہوں نے اس کو مسلسل زندگی کی ایک جد و جہد میں شریک کیا، اور دینی کام کو اپنے گھر میں حصہ بنا لیا، اپنی اولاد کو دینی کام کا ایک مرکز بنا دیا. اور الحمدللہ ان حضرات نے بھی اپنے والدین کی خواہش کا پورا احترام کیا، اور الحمدللہ یہ ادارہ ان کی سرپرستی میں چل رہا تھا. آئندہ بھی انشاءاللہ یہ ادارہ اسی طرح سے چلتا رہے گا. بیت النور اور اس سے متعلق جتنی بھی شاخیں ہیں، میں ان سب سے یہی کہوں گا کہ انہوں نے آپ کو ایک راستہ دکھا نہیں دیا بلکہ راستے پہ چلا دیا ہے. تو جب راستے پہ انہوں نے چلا دیا ہے، تو اب آپ ساری زندگی اسی راستے پر چلتے رہیے گا، تاکہ ان کے لیے بھی یہ ایک ذخیرہ بنے. وآخر دعوانا الحمدللہ.